नाज़रीन आदाब, 29 नवंबर 2023 मुताबिक 14 जमादिल अव्वल के अवधनामा वाइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। आप समाज फरमाने जा रहे हैं अवधनामा में शाह अहम खबरों के खास हिस्से। उत्तराखंड के उत्तरकाशी में सुरंग में खुदाई मुकम्मल होने के बाद तमाम मजदूरों को बाहिफाजत बाहर निकाल लिया गया है। तमाम कारकुनों को 800 मिलीमीटर के पाइप के जरिए बाहर निकाला गया। एनडीआरएफ की टीम पाइप के जरिए मजदूरों तक पहुंची, फिर उन्हें बाहर निकालने का काम शुरू किया गया। मजदूरों को एम्बुलेंस में अस्पताल भेजने का अमल भी शुरू कर दिया गया। ये तमाम कारकुनान 12 नवंबर यानी दिवाली की सुबह से सुरंग में फंसे हुए। एक मजदूर के अहले खाना का कहना था कि निकाले जाने के बाद अब वो 17 दिन बाद दिवाली का त्योहार मनाएंगे। उत्तर प्रदेश असेंबली के सरमाई इजलास शुरू होने से कबल वजीर आला योगी आदित्यनाथ ने सभी अराकीन से ऐवान का वक़ार बरकरार रखने की अपील करते हुए कहा कि अपोजिशन के हर सवाल का जवाब दिया जाएगा। वज़ीर आला योगी ने कहा कि रियासत की चौतरफा तरक्की, मफाद आम्मा से जुड़े मौज़ूआत और अवामी मसाइल के हल के लिए हम असेंबली की कार्रवाई में बहस मुबाहिसे के लिए तैयार हैं। इसके लिए सभी पार्टियों से मुस्बत बहस की अपील है। आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने ज्ञानवापी मस्जिद इहाते की साइंटिफिक सर्वे पर अपनी रिपोर्ट सौंपने के लिए जिला अदालत से 3 हफ्ते का मजीद वक्त तलब किया है। हिंदू फरीक के वकील मदन मोहन यादव ने मंगल को कहा कि ASI के दायर दरख्वास्त पर बुध को जिला जज अजय कृष्ण विश्वेश के जरिए समाअत के इम्कानात हैं। उन्होंने कहा कि ASI ने अपनी दरख्वास्त में कहा है कि एजेंसी की माहिर CSIR NGRI टीम तैयार करदा तस्वीर की तर्जुमानी के लिए सख्त मेहनत कर रही है। माहिरीन के साथ बातचीत में बमादी नताइज हासिल करने के लिए इरादो शुमार के लिए मुनासिब तज्जिया और इंतहाई मोहतात तशरीह की जरूरत होती है, जिसमें वक्त लग रहा है। तेलंगाना असेंबली इंतखाबात की मुहिम मंगल की शाम को थम गई। रियासत में इंतखाबी मुहिम थमने से पहले भारतीय जनता पार्टी और कांग्रेस के सरकर्दा रहनुमाओं ने बड़े पैमाने पर मुहिम चलाई। भारतीय राष्ट्र समिति रियासत में मुसलसल तीसरी जीत के लिए कोशा दिखाई दी। जहां कांग्रेस ने इक़्तिदार में वापसी की कोशिश में अपनी 6 गारंटियों पर जोर दिया, वहीं बीजेपी की आला क़यादत ने पसमानदा तबके के उम्मीदवार को वजीर आला बनाने के नारे के तहत जमकर मुहिम चलाई। इंतजामिया ने राय दही के दौरान किसी भी नाखुशगवार वाक़े को रोकने के लिए बड़े पैमाने पर इंतजामात किए हैं। सेंट्रल फोर्सेस भी तेलंगाना में पहले से मौजूद है। हसास मकामात और मऊ नवाज से मुतासरा इलाकों में इजाफी फोर्सेस तैनात कर दी गई है। रियासत भर में दफा 144 नाफिज रहेगी। उत्तर प्रदेश के वजीर आला ने बाबू बनारसी दास उत्तर प्रदेश बैडमिंटन एकेडमी में सैयद मोदी इंडिया इंटरनेशनल 2023 बैडमिंटन चैंपियनशिप का इफ्तिताह करने के बाद अपने ख्यालात का इजहार करते हुए कहा कि साल 2014 के बाद नए हिंदुस्तान में खेलों की सरगर्मियों ने नई रफ्तार हासिल की है। खेलो इंडिया और फिट इंडिया मूवमेंट ने खेलों की सरगर्मियों को नई बुलंदियां दी हैं। गांव की सतह पर खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स और MP के खेलों के मुकाबलों का इनेकाद किया जा रहा है। इन तमाम सरगर्मियों के अच्छे नताइज भी देखने को मिल रहे हैं, जिसकी वजह से नौजवान खिलाड़ियों को नई शनाख्त मिल रही है। वजीर आला ने कहा कि हमारे खिलाड़ी ओलंपिक गेम्स में अब पहले से कई गुना ज्यादा मेडल हासिल कर रहे हैं। समाजवादी पार्टी के कौमी सदर और साबिक वजीर आला उत्तर प्रदेश अखिलेश यादव ने आज जिलावतन तिब्बती पार्लियामेंट के स्पीकर श्री खेनटू सोनम टेरीफाल से विधान भवन कम्प्लेक्स में मुलाकात की और उनसे तिब्बत में इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जी पर तशवीश का इजहार करने और आज़ाद तिब्बत के लिए आवाज़ उठाने की अपील की। अखिलेश यादव और रियासती असेंबली के स्पीकर सतीश मोहाना, साबिक स्पीकर माता प्रसाद पांडे, साबिक काबीना वजीर राजेंद्र चौधरी और श्री मनोज पांडे की मौजूदगी में श्री खेम्पू ने अपना मेमोरेंडम देते हुए कहा कि तिब्बत अब अपनी सकाफती तबाही से पूरी तरह आज़ाद है और अब उसे शनाख्त तबाही के खतरे का सामना है। मेमोरेंडम में कहा गया है कि 1949 में तिब्बत पर चीन के हमले के बाद से तिब्बती लोगों के बुनियादी इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जी हो रही है। जियाउर रहमान अंसारी के सियासी कारनामों, मिली और कौमी खिदमात पर पड़ीगर्द हटाने के लिए तंजीम अदबजार ने यूपी प्रेस क्लब में नशेब फराज नामी किताब की रूनुमाई की। इस मौके पर मरहूम जियाउर रहमान अंसारी के पुराने रुफका, करीबी ताल्लुक रखने वाले अदीब और शायर और दानिश्वर यूपी प्रेस क्लब में यकजा हुए। सदारत मुमताज सहाफ़ी अहमद इब्राहिम अलवी ने की और कहा कि जियाउर रहमान अंसारी का तर्ज हयात काबिल जिक्र और बाइसे तशहीर है। पार्लियामेंट में शाहबानो केस पर उनकी तकरीर को आम किया जाना चाहिए। मेहमान खुसूसी डॉक्टर अम्मार रिजवी के मुताबिक मरहूम जियाउर रहमान अंसारी फलाह कौम के जज्बे से सरशार थे और सियासत में रहकर भी वो पाक साफ रहे।
ڈاکٹر انیس انصاری نے فصیح الرحمان انصاری کے جذبے، لگن اور کام کی تعریف کی اور کہا کہ ضیاء الرحمان انصاری کی شخصیت اور خدمات پر تحریر کی گئی کتاب داستان نہیں ایک دستاویز ہے۔ ILO جنیوا میں کوآرڈینیٹر گلوبل کنٹرول کے عہدے پر فائز شیعہ کالج کے سابق طالب علم SM افسر نے تقریباً 40 سال بعد اپنے مادر علمی شیعہ کالج کا دورہ کیا۔ اس موقع پر کالج کے پرنسپل پروفیسر شبیہ رضا باقری نے انہیں گلدستہ پیش کر ان کی عزت افزائی کی اور شیعہ کالج کے سیکریٹری مولانا ڈاکٹر یعقوب عباس نے مہمانوں کا خیر مقدم کیا اور مادر علمی سے جڑے رہنے کی تاکید کی۔ انہی کے ساتھ ان کے ہمدرد سابق ڈویژنل انجینئر حسن رشید نے بھی شیعہ کالج کے اساتذہ اور مینجمنٹ کی تعریف کی، جن کی کوششوں سے اس سال شیعہ کالج کو 11 گولڈ میڈل حاصل ہوئے، جس میں عفت خان LLB کی طالبہ کو تنہا 8 گولڈ میڈل ملے۔ دونوں سابق طالب علموں نے کالج کے مستقبل کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کیا اور دعا کی کہ اللہ تعالیٰ کالج کو روز بروز دن دونی رات چوگنی ترقی عطا فرمائے۔ رضوان حیدر کو ان کی قومی خدمات کے لیے ڈاکٹر قلب صادق ایوارڈ سے نوازا گیا۔ رضوان حیدر نے اپنی زندگی کے 30 سال لکھنؤ کی تاریخی جامع مسجد تحسین گنج کی جدید کاری کے لیے وقف کر دیے۔ آج جو جامع مسجد آباد اور دوبارہ خوبصورت نظر آ رہی ہے، اس میں رضوان حیدر کا کلیدی رول ہے۔ رضوان حیدر کو یہ ایوارڈ ڈاکٹر قلب سبطین نوری نے دیا اور کہا کہ تاریخی جامع مسجد حسین آباد ٹرسٹ کی لاپرواہی کے سبب پوری طرح سے نظر انداز ہو چکی تھی اور غیر آباد بھی تھی، لیکن رضوان حیدر نے آگے بڑھ کر جامع مسجد کی جدید کاری کا بیڑا اٹھایا اور اپنی زندگی کے 30 بیش قیمتی سال اس مقصد کے لیے صرف کیے۔ آج جامع مسجد میں عبادات ہو رہی ہیں، اعتکاف کا سلسلہ جاری و ساری ہے اور پرانی رونق دوبارہ لوٹ آئی ہے۔ عہدنامہ کے جہانما صفحے کے مطابق ترکیہ کی گرینڈ نیشنل اسمبلی کے اسپیکر مسٹر نعمان نے کہا ہے کہ ترکیہ کی حیثیت سے میں تمام فلسطینی عوام کے ساتھ اپنی یکجہتی کا اظہار کرتا ہوں، چاہے وہ مغربی کنارے میں ہو یا غزہ پٹی میں۔ TRT کے مطابق ترکیہ گرینڈ نیشنل اسمبلی کے اسپیکر اور ایشین پارلیمانی اسمبلی کے موجودہ صدر نے انطالیہ میں گرینڈ نیشنل اسمبلی کی میزبانی میں ایگزیکٹو کونسل کے اجلاس کی افتتاحی تقریب سے خطاب کیا۔ انہوں نے کہا کہ غزہ میں قتل عام کرنے والوں کو سزا ضرور ملے گی۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ نتن یاہو اور اس کے گروہ کو بین الاقوامی جنگی جرائم کی عدالت میں جواب دہ ہونا چاہیے۔ اس کے لیے عالمی برادری کو ہر طرح کی تیاری کرنی چاہیے۔ کینیڈا کے شہر مونٹریال میں واقع ایک یہودی کمیونٹی سینٹر پر نامعلوم حملہ آوروں نے بوتل بم پھینکا، جس سے اس کمرے میں آگ بھڑک اٹھی جہاں متعدد افراد سیکورٹی کے حوالے سے میٹنگ کر رہے تھے۔ عالمی خبر رساں ادارے کے مطابق یہودی کمیونٹی سینٹر پر بوتل بم سے حملے کی اطلاع ملنے پر مونٹریال پولیس نے فائر بریگیڈ کو طلب کر لیا۔ عمارت سے 50 سے زائد افراد کو محفوظ مقام پر منتقل کیا گیا۔ حملے کے وقت عمارت میں 60 افراد موجود تھے اور کمیونٹی سینٹر کی سیکورٹی کے حوالے سے میٹنگ جاری تھی۔ بتایا گیا ہے کہ حملے میں کوئی شخص زخمی نہیں ہوا ہے، تاہم عمارت کو نقصان پہنچا ہے۔ پولیس کا کہنا ہے کہ جس کمرے میں بوتل بم گرا وہاں قالین، پردوں اور دروازوں میں آگ بھڑک اٹھی اور سارا سامان مکمل طور پر جل کر خاکستر ہو گیا۔ سائفر کیس میں سابق وزیر اعظم پاکستان اور چیئرمین تحریک انصاف عمران خان کو عدالت میں پیش کرنے سے اڈیالہ جیل حکام نے سیکورٹی خدشات کے سبب معذرت کر لی ہے۔ عدالت نے فریقین کے دلائل سننے کے بعد فیصلہ سنایا کہ کیس کی آئندہ سماعت جیل میں ہی ہوگی۔ اسلام آباد کے جوڈیشل کمپلیکس میں چیئرمین PTI عمران خان اور سابق وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کے خلاف سائفر کیس کی سماعت ہوئی۔ ڈان نیوز کے مطابق جج ابو الحسنات ذوالقرنین نے کیس کی سماعت کی۔ چیئرمین PTI کے وکیل سلمان صفدر، FIA پروسیکیوٹر شاہ خاور اور ذوالفقار عباس نقوی عدالت کے روبرو پیش ہوئے۔ اسرائیلی صحافی بین ڈیوڈ کے مطابق حماس کی جانب سے رہا کیے گئے اسرائیلی یرغمالیوں نے رہائی کے بعد میڈیا سے گفتگو میں انکشاف کیا کہ ہمیں سرنگوں میں رکھا گیا تھا اور ہم سے ملنے حماس کی غزہ پٹی کے سربراہ یحییٰ بھی آئے تھے۔ اسرائیلی یرغمالیوں کے بقول یحییٰ نے ہمیں یقین دلایا کہ آپ لوگوں کو کچھ نہیں کہا جائے گا، آپ کی حفاظت کو یقینی بنایا جائے گا اور ہر طرح سے آپ کا خیال رکھا جائے گا۔ اسرائیلی یرغمالیوں نے بتایا کہ جیسے یحییٰ نے یقین دہانی کرائی تھی، ہمارے ساتھ ویسا ہی اچھا سلوک کیا گیا اور ہر ممکن سہولت فراہم کی گئی۔ اسرائیلی صحافی بین ڈیوڈ سے گفتگو میں ایک خاتون نے بتایا کہ ان کی بیٹی حماس کی قید میں تھی اور وہاں حسن سلوک کے باعث میری بیٹی خود کو ملکہ سمجھتی تھی۔ دوسری طرف اسرائیل کی قیدیوں میں شامل فلسطینی کارکن عائد تمیمی ان 50 خواتین میں سے ایک ہیں جنہیں رہائی کے لیے اہل قرار دیا گیا ہے۔ الجزیرہ کی رپورٹ کے مطابق اسرائیل کے محکمہ انصاف نے رہائی کے لیے اہل 50 قیدیوں کی فہرست جاری کی ہے۔ یہ فہرست اسرائیلی یرغمالیوں کی مزید رہائی کی توقع
میں شائع کی گئی ہے۔ تسلیم کیا جاتا ہے کہ اسرائیل نے کسی بھی فہرست میں شامل ہر فرد کو رہا کرنے کا وعدہ نہیں کیا ہے اور یہ نام ممکنہ قانونی اعتراضات کی اجازت کے لیے عام کیے گئے تھے۔ 22 سالہ فلسطینی کارکن تمیمی کو 6 نومبر کو مغربی کنارے پر اسرائیلی چھاپے کے دوران گرفتار کیا گیا تھا۔ اودھ نامہ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودھ نامہ کی ویب سائٹ www.awadhnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں۔